बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। हमारे एक बहुत सीनियर दोस्त हैं उस्मान साहब, जो कि न्यू टीवी के डायरेक्टर न्यूज़ हैं और एक्सप्रेस में, जियो में, मुख्तलिफ जगहों पर वो डायरेक्टर न्यूज़ के तौर पर खदमात सर अंजाम देते रहे हैं। उन्होंने बड़ी सही ट्वीट की है। उन्होंने लिखा है कि अब कोई भी फ्लाइट पकड़कर पाकिस्तान वापस आ जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। उनका जो सियासी नुकसान होना था हो चुका। अब डैमेज कंट्रोल बहुत मुश्किल है। पंजाब में सियासी स्पेस पीटीआई ले चुकी है। ये उस्मान साहब की ट्वीट है। उस्मान साहब आप जानते हैं अभी ओएस साहब के साथ प्रोग्राम भी किया करते थे तो न्यू टीवी पे। अच्छा, अब ये जो उस्मान साहब ने बात की है, इससे मैं आगाज अपनी गुफ्तगू को इसलिए कर रहा हूं कि लंदन में प्लान्स हो रहे हैं, मंसूबे बनाए जा रहे हैं कि कैसे नवाज शरीफ साहब की एंट्री पंजाब में इस अंदाज की हो कि उसका बड़ा इंपैक्ट आए। उसके लिए उस सिलसिले में क्या मंसूबा बनाया गया है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। देखें, एक तो ये है कि प्लान ये हुआ है कि मरियम नवाज पहले जा रही हैं, वो तो आपके इल्म में है ही। मरियम नवाज पहले आ रही हैं और मरियम नवाज की आमद पर एक इस्तकबाल प्लान किया जा रहा है कि उनको वेलकम किया जाए, इस्तकबाल किया जाए, कारकुनान जमा हो और ऐसे उनका इस्तकबाल हो जैसे कोई शख्स जो है वो या तो जलावतनी ख़त्म करके आ रहा हो या फिर ऐसा इस्तकबाल किया जाए जैसे कोई बड़ा ओहदा लेकर आ रहा हो, तो और जैसे उनका कोई नया रोल हो सियासत में। तो इस तरह का इस्तकबाल जो है वो मरियम नवाज से करने का प्लान किया गया है। दूसरा ये किया गया है कि मंसूबा ये बनाया गया है कि जनरल वर्कर इजलास जल्द मुनक्किद किया जाएगा और उस जनरल वर्कर्स इजलास में मरियम नवाज को पार्टी का सदर बना दिया जाएगा। एक ये मंसूबा बनाया गया और प्लान किया गया है। तीसरा ये किया गया है कि मरियम नवाज यहां पर आकर एमपीएस के, जो पंजाब के एमपीए के उम्मीदवार हैं, उनके इंटरव्यूज करेंगी और उनको फाइनल करेंगी कि किसको किस हल्के में टिकट देना है। और ये जो मुलाकातें हैं ये मरियम नवाज खुद करेंगी और इन मुलाकातों के नतीजे में ये फाइनल होंगे। और साथ ये तय पाया है कि इस दौरान में नवाज शरीफ साहब की जो आमद में या वापसी में कानूनी रुकावटें हैं, उन कानूनी रुकावटों को दूर कर लिया जाएगा और नवाज शरीफ की वापसी की राह हमवार की जाएगी। उस सिलसिले में ये अभी इलेक्शन से पहले होगा, 90 दिन के से पहले होगा, यानी अगले 1-1.5 महीने के अंदर अंदर। और उस सिलसिले में यह भी सिर्फ मंसूबा है, इसमें प्लान में चेंज भी हो सकता है। अच्छा, अब जो एमपीएस के उम्मीदवार होंगे जिनको टिकट मिल जाएगा, उनको यह जिम्मेदारी पहले ही दे दी जाएगी कि वो लाहौर में, यानी उनको टारगेट दे दिया जाएगा कि हर एमपी का उम्मीदवार अपने इलाके से को 500-500 या हजार बंदा लेकर आएगा और एयरपोर्ट से लेकर और रायवंड तक मुख्तलिफ जगहों पर उनके इस्तकबाल किए जाएंगे नवाज शरीफ के। और इस इस्तकबाल की जो जिम्मेदारियां वो लाहौर की क़यादत के अलावा उन तमाम पंजाब के एमपीएस की जिम्मेदारी होगी, एमपीए के उम्मीदवारान की जिम्मेदारी होगी कि वो अपने हल्कों से लोगों को लेकर आएंगे और यहां पर लाकर अपने कायद नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल करेंगे। तो ये मंसूबा बनाया गया है लंदन में, और कि मरियम पहले जाएंगी और उनका इस्तकबाल और फिर उनकी मुलाकातें और एमपीएस के टिकट फाइनल और जनरल वर्कर्स इजलास और उनको की सदारत फाइनल, ये प्लान। और फिर उसके बाद नवाज शरीफ की एंट्री होगी और नवाज शरीफ की एंट्री जो है वो किस अंदाज में होगी ये मैंने आपको बताया। अब आप जरा दोबारा उस ट्वीट को पे जरा जाएं जो मैंने शुरू में बताई थी कि उस्मान साहब की, और ये उस्मान साहब की सहाफत का या उम्र भर का निचोड़ जो है वो आप इसको कह सकते हैं। वो बहुत मेच्योर जर्नलिस्ट हैं, वो जो है वो उनकी राय को हम बहुत संजीदा लेते हैं और ये हमारी भी राय है कि अब नवाज शरीफ की जो वापसी है उसका वो इम्पैक्ट नहीं आएगा कि जो, क्योंकि पंजाब की स्पेस जो है वो इमरान खान अब ले चुके हैं। तो अब कहा जा रहा था ना कि जी, राना सनाउल्लाह बार बार कहते थे कि जब नवाज शरीफ वापस आएंगे, जैसे ही वो वापस आएंगे तो आप देखेंगे कि सारी सूरत हाल तब्दील हो जाएगी और ये जो बड़ा समझ रहे हैं कि हम पंजाब में बड़ा एडवांटेज लिए हुए हैं, वो एडवांटेज बिल्कुल न्यूट्रलाइज हो जाएगा। नवाज शरीफ के आने से जो है वो बिल्कुल पांसा पलट जाएगा। तो ये जो पांसा पलटने की उम्मीदें हैं ये आहिस्ता आहिस्ता नून लीग के दम तोड़ रही हैं। यही वजह है कि वो मुख्तलिफ तरह के जो उनके इस्तकबाल हैं उसको प्लान किया जा रहा है कि वो आए और उसकी जो है उनको तैयारी किया जाए। एक और चीज़ डिस्कस हुई है और प्लान किया गया, और वो ये है कि इमरान खान को जल्द अज जल्द नाअहल करा दिया जाएगा। इमरान खान की नाअहली, यानी कल मैंने आपको बताया था या परसों बताया था इनफैक्ट कि इमरान खान की गिरफ्तारी का मामला जो है उस पर प्लान किया गया है कि गिरफ्तारी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। अब कुछ लोगों की राय यह है पीडीएम में कि इमरान खान को गिरफ्तार नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसको गिरफ्तार करेंगे तो उसका काउंटर वो प्रोडक्टिव होगा और उसके नताइज जो है वो इमरान खान की मजीद मकबूलियत की सूरत में निकलेंगे। गिरफ्तार तो नहीं करना चाहिए, लेकिन इस बात पर कंसेंसस है पीएमएलएन और बाकी जमातों में कि हाँ, इमरान खान को नाअहल जरूर करना चाहिए।
اور عمران خان خود بھی جانتے ہیں کہ ان کو نااہل کیا جائے گا، تبھی تو انہوں نے، اور پھر یہ کہ ان کو پارٹی پوزیشن، جو ان کی پارٹی چیئرمین شپ ہے اسے ہٹانے کے لیے پلان کیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پارٹی کا پیٹر ان چیف بننے کا پہلے پلان بنا لیا ہے. اور عمران خان جو ہے وہ ان کی جو، اگر ان کو نااہل کیا جاتا ہے اور وہ الیکشن میں حصہ نہیں لینے کے قابل رہتے تو ایسے صورت میں عمران خان کا نعرہ بدل جائے گا، اور وہ نعرہ لگائیں گے اور کہیں گے کہ مجھے 2/3 ووٹ دیں تاکہ قانون میں تبدیلی کی جائے اور عمران خان کو واپس لایا جائے. تو لوگ پھر ریئیکشن کے طور پر نکلیں گے اور عمران خان کو ووٹ کریں گے. آج یہ بھی بات ہوئی ہے کہ 12 سے 14 اپریل، 12، 13 یا 14 اپریل کو الیکشن کرا دیا جائے. الیکشن کمیشن نے گورنر کو یہ تجویز دی ہے، گورنر پنجاب کو. اور آپ کو کچھ دن پہلے میں حساب کتاب لگا کے بتا چکا ہوں کہ یہ 14 اپریل بنتی ہے جو الیکشن کی ڈیٹ ہے. لیکن دوسرا خطرہ یہ بھی رہتا ہے کہ اگر الیکشن جو ہے وہ رمضان میں ہوتے ہیں تو ٹرن آؤٹ کم ہو سکتا ہے. اب ٹرن آؤٹ کم ہونے کا نقصان کس کو ہوگا؟ سبھی سیاسی جماعتوں کو، یا تحریک انصاف کو، یا نون لیگ کو. اس کو بہرحال الگ سے انالائز کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ الگ بات ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال عمران خان کو نااہل کرنے کا جو ہے وہ پورا پلان بنا لیا گیا ہے، اور عمران خان کی نااہلی کو جو ہے وہ پلان کیا جا رہا ہے. اب آ جائیں ذرا ایک امپورٹنٹ بات پہ، وہ ہے محسن نقوی صاحب کے حوالے سے. محسن نقوی کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے اعلیٰ سطح کی جو کوششیں ہیں وہ شروع کر دی گئی ہیں. اور اعلیٰ سطح سے کیا مراد ہے، ذرا پہلے میں آپ کو ایک شارٹ سنوانا چاہتا ہوں. یہ حشام الہی ظہیر ہے، ابتسام الہی ظہیر کے بھائی. ان کا ذرا ایک شارٹ سن لیں تو پھر میں اس پہ تھوڑی سی بات کرتا ہوں. دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سے تقریباً 2 سال قبل چینل 24 کے اوپر جب لائیو صحابہ کے خلاف تبرہ بادی ہوئی تو محسن نقوی صاحب کے اوپر ہم نے ایک مقدمہ درج کروایا اور اس بات کی نشاندہی کی کہ اس کے اندر وہ ذمہ دار ہیں. اس کے بعد جب ان کو دوبارہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا گیا تو ہم نے اس بات کی نشاندہی کی کہ ان کے حوالے سے اہل سنت کے عوام میں تحفظات موجود ہیں. لیکن ہمیں بڑی اعلیٰ سطح پہ یہ یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ ہرگز ان کا اس طرف کوئی رجحان نہیں ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ اس بات کے اوپر بھی پہلے بھی معذرت خواہ تھے، اب بھی معذرت خواہ ہیں. اور شان صحابہ کے اوپر اور دفاع صحابہ کے اوپر وہ باضابطہ طور کے اوپر چینل 24 اور اپنے چینلز کے اوپر پروگرام اور پیکیج بھی نشر کریں گے. تو اس حوالے سے جو ہمارے تحفظات تھے وہ سارے کے سارے رفع کر دیے گئے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ اچھا، اس میں جو میں مذہبی بحث میں نہیں پڑھتا عام طور پہ، جو اور وہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے، میرا موضوع نہیں ہے. محسن نقوی صاحب نے کیا کہا، کیا نہیں کہا، اور کیا کس کو تحفظات تھے اور کس نے پرچہ کرایا اور کس نے اب ان کی تسلی ہے، میں یہ میرا موضوع نہیں ہے اس وقت. لیکن اس پوری گفتگو میں میرا ایک نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ شام الہی ظہیر نے کہا ہے کہ ہمیں اعلیٰ سطح پر یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ وہ ایسا نہیں کریں گے، بلکہ وہ تو شان صحابہ میں پیکیجز نشر کریں گے اور وہ ان کا اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اب ہماری بھی اعلیٰ سطح سے ہونے والی تسلیوں کے بعد ہماری بھی تسلی ہو گئی ہے. اب اس میں یہ جو باریک نقطہ ہے کہ اعلیٰ سطح سے تسلی کرائی گئی ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اعلیٰ سطح کون ہے. میں نے بھی شام الہی ظہیر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، ان کو فون کیا، فون انہوں نے اٹھایا نہیں. میسج میں نے ان کو ڈالا، جب رابطہ ہوگا تو میں اس پر ان سے پوچھوں گا ضرور کہ یہ اعلیٰ سطح کون سی ہے. میں پوچھنے کی کوشش کروں گا اور اگر بات ہو گئی تو میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن یہ اعلیٰ سطح پر کوششیں اگر محسن نقوی صاحب کے لیے ہو رہی ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر ہر چیز جو ہے وہ اعلیٰ سطح سے منظور ہو کر آتی ہے. اور یہاں تو آپ کا اگر چھوٹے سے چھوٹا، یعنی ٹوبا ٹیکسنگ کا یا کشمور کا کہ پریس کلب کا بھی الیکشن ہے، یا وہاڑی کے پریس کلب کا بھی الیکشن ہے، تو وہ بھی اعلیٰ سطح سے کی انٹرونشن کے بغیر نہیں ہوتے. تو یہ جو یہاں پر پنجاب کا ایک وزیر اعلیٰ لگنا ہے، اور آپ تو جانتے ہیں کہ پچھلی لڑائی جو ہے وہ عمران خان کی، جنرل باجوہ کی تھی ہی وزیر اعلیٰ پنجاب لگانے کے معاملے پر. سب سے بڑا نقطہ لڑائی یہی تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہٹایا جائے اور ہماری مرضی کا لگایا جائے. تو یہاں پر اگر ایک کشمور پریس کلب کا صدر بھی اعلیٰ سطح کی مرضی کے بغیر نہیں لگتا تو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اعلیٰ سطح کی چوائس کا ہوگا یا نہیں ہوگا. تو اس پہ جو شام الہی ظہیر نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں یقین دہانی کرا دی گئی ہے اعلیٰ سطح سے اور اب ہماری تسلی ہو گئی ہے. تو تسلی خیر اعلیٰ سطح سے ہوتی ہے، اسے نیچے تسلی بھی نہیں ہوتی. تو یہ جو ہے وہ چیزیں محسن نقوی صاحب کے حوالے سے ہیں. اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ان کو سیکیورٹی جو ہے وہ ان کے گھر کے باہر لگ گئی ہے اور ان کو پروٹوکول ملنا شروع ہو گیا ہے کسی حد تک تھوڑا بہت، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا نام کہیں نہ کہیں فائنل ہو گیا ہے. تو بہرحال تحریک انصاف تو پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ان کا نام دیا گیا تو یہ ایک غیر یعنی اس لحاظ سے متنازع ہوں گے کہ
ان کی جو ظاہر ہے ایک ریلیشن شپ رہی ہے یا ایک جھکاؤ رہا ہے ایک پارٹی کے لیے، تو اس حوالے سے، اور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ پچھلے کچھ مہینوں میں نواز شریف کے ساتھ بہت قریبی تعلق رہا ہے محسن نقوی صاحب کا۔ محسن نقوی ہر چوتھے دن ان کے گھر پہ لندن میں پائے جاتے تھے، اور خاص طور پر جب نئے چیف کا تقرر ہونا تھا تو اس وقت وہ پیغام رسانی کا کام کر رہے تھے۔ تو اب مجھے نہیں پتا کہ کون سے اعلیٰ سطح ہیں جہاں سے محسن نقوی صاحب کے لیے لابنگ ہو رہی ہے اور ان کو وزیر اعلیٰ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر بنتے ہیں تو مجھے نہیں پتا پی ٹی آئی کا ریاکشن اس پر کیا اتنا سخت ہوگا جتنا وہ کہہ رہے ہیں، یا اس کو قبول کیا جائے گا یا کیا ہوگا۔ بہرحال اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔